بلے ان کی قید لگا کر خدا بتا رہا ہے کہ ایک دن کی بات نہیں ہے, قیامت تک میرا پیغام پہنچنا چاہیے. یعنی قیامت تک علی کی ولایت کا اعلان ہوتے رہنا چاہیے. ما انزل الیک من ربک, جو کچھ پروردگار کی طرف سے تمہارے اوپر نازل ہوا ہے. وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اگر تم نے یہ کام نہیں کیا, یعنی اعلان ولایت کو نہیں پہنچایا, علی کی ولایت کا اعلان نہیں کیا, تو فما بلغت رسالتہ, تم نے کار رسالت میں سے کچھ بھی انجام نہیں دیا. واللہ یعصمک من الناس, اور خدا تمہیں لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. آپ کسی بھی بڑے سے بڑے ادیب اور عربی دان کے پاس چلے جائیے, یہ جو اردو میں ہم ترجمہ کرتے ہیں کہ اللہ تمہیں لوگوں کے شر سے بچائے گا, تو شر کا لفظ عربی میں آیت میں ہے ہی نہیں. واللہ یحسمک من الناس, اس کا صحیح ترجمہ یہ ہوگا کہ اللہ تمہیں لوگوں سے بچائے گا. لیکن میں نے 15 ترجمے دیکھے ہیں, چاہے وہ بریلویوں کا ہو, وہابیوں کا ہو, سلفیوں کا ہو, حنبلی, شافعی, جتنے اہل سنت کے ہیں, ہمارے شیعہ تو کرتے ہی ہیں, ہر ایک کے ترجمے میں شر کا ترجمہ آیا ہے. یعنی خدا بند عالم تمہیں شر سے محفوظ رکھے گا. بھائی حد آدمی حج پہ جاتا ہے شریف بننے کے لیے, پھر کیسے شرارت کا لفظ یہاں پر خدا استعمال کر رہا ہے؟ حج پہ آدمی جاتا ہے کس کے لیے؟ شریف بننے کے لیے. کوئی حج پہ جاتا ہے تو وہ شرافت کو حاصل کرنے کے لیے جاتا ہے, پھر شرارت کی بات کہاں سے ہو رہی ہے؟ یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ علی کی ولایت کے اقرار کے بغیر حج حج نہیں رہتا, حج بھی شرارت بن جاتا ہے. واللہ یعصمک من الناس, خدا تمہیں لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. تو یہ آیت کا ظاہری ترجمہ ہے, اور اس کی تفسیر الہ ماشاءاللہ بہت سارے لوگوں نے کیا ہے, اہل سنت نے بھی اقرار کیا ہے. بس اب ان کی مجبوری ہے کہ اسے بیان نہیں کرتے. اگر بیان کر دیا جائے, یہی بات ہے کہ احمد ابن حنبل, آپ جانتے ہیں, نام سنے ہیں, حنبلی فرقے کے جو امام ہیں, ان کے بیٹے انہوں نے اپنے باپ سے سوال کیا کہ مولا کائنات فضائل وہ نہیں ہیں جو اپنے چاہنے والے بیان کریں, وہ ہے جو خون کے پیاسے ہوں پھر بیان کریں. سوال کیا, بابا آپ رسول کے صحابیوں کا نام گنائیے. تو امام احمد ابن حنبل نے سنا دیا, حذیفہ ہیں, سلمان ہیں, ابو ذر ہیں, میثم ہیں, اکبر ہیں, مقداد ہیں, بہت سارے صحابیوں کا نام لیا لیکن مولا کائنات کا نام نہیں لیا, احمد ابن حنبل. بیٹے کو تعجب ہوا, کہا بابا آپ نے اتنے سارے صحابی, ایک دو تین کا بھی نام اپنے صحابہ میں سے لے لیا, کیا علی صحابی نہیں ہے؟ تو باپ نے اپنے بیٹے کو جواب دیا کہ بیٹا تم نے صحابیوں کے بارے میں سوال کیا تو میں نے صحابیوں کے بارے میں جواب دیا, علی صحابی نہیں, علی تو نفس رسول. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. آئیے بارگاہ رب العزت میں دعا کرتے ہیں, خدایا محمد والے امت کے صدقے میں ہمارے اس قلیل عمل کو ہم سے قبول فرما, مالک ہماری نیک توفیقات میں اضافہ فرما, ذکر اہل بیت سننے سنانے اور اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرما, مالک محمد والے محمد کے صدقے میں واقعہ غدیر اور غدیر کے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, معرفت غدیر حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما, ہمارے اور ہمارے والدین کے گناہوں کی مغفرت فرما, آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما, جو مومنین و مومنات پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل عاجل عطا فرما, جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں ان سب کو حج و زیارات سے مشرف فرما, میری آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو ان کے آباد و انصار میں شمار فرما.